बड़े अब्बा, आप मेरी बात का यकीन करें, ये मोबाइल मेरा नहीं है। मैं तो घर में ही रहती हूँ आपके सामने, कभी बाहर भी नहीं जाती। मेरे पास मोबाइल कहाँ से आएगा? मैंने रोते हुए अपने दादा जान से कहा था, जिन्हें हम सब बड़े अब्बा कहते थे। बड़े अब्बा ने अपनी गरजदार आवाज में कहा कि इस मोबाइल में सिर्फ एक ही नंबर सेव है, उससे आने वाले सारे मैसेज तुम्हारे नाम पर हैं। इस नंबर की मालूमात भी मैं आज ले लूंगा। मेरी आंखों में धूल झोंकने की कोशिश मत करो अनाया। साबर के मरने के बाद मैंने तुम लोगों को कभी किसी चीज की कमी नहीं होने दी। मैं हमेशा इसी कोशिश में रहा कि तुम लोगों को कभी ये शिकायत ना हो या ये एहसास ना हो कि हमारा बाप होता तो हमारे लिए ये करता। दादा अब्बा गुस्से में और भी ना जाने क्या कुछ कहते जा रहे थे। मैं तो बस इस कंडीशन में थी कि जमीन फटे और मैं उसमें समा जाऊं। घर के सारे अफराद हॉल में मौजूद थे और मुझे किसी मुजरम की तरह खड़ा किया गया था। मेरी माँ बेबसी से एक कोने में खड़ी आंसू बहा रही थी। उसकी तो इतनी जुर्रत भी नहीं थी कि आगे बढ़कर कहती कि मेरी बेटी कसूरवार नहीं है। मेरा नाम अनाया है और मैं बचपन में मेरे अब्बा का इंतकाल हो गया था। मैं अपनी माँ की इकलौती बेटी थी। जब से अब्बा की अब वफात हुई थी, दादा जान, जिन्हें हम बड़ा अब्बा कहते थे, मुझसे बहुत प्यार करते थे और मेरी माँ का भी बहुत ख्याल रखते थे। घर में आने वाली हर चीज सबसे पहले हमें मिलती थी, फिर दूसरों तक पहुंचती थी। मेरे छोटे चचा के दो बच्चे थे, बड़ा बेटा राहिम और उससे छोटी सिला थी। मेरी तीन फूफो थी, जिनमें से दो की शादी हो चुकी थी, जबकि सबसे छोटी जारा फूफो की अभी शादी नहीं हुई थी। मेरे बड़े अब्बा बहुत ही रोबदार शख्सियत के मालिक थे। किसी की जुर्रत नहीं थी कि उनके आगे से कोई जवाब दे जा सकता या उनकी बात किसी को कोई रद्द कर सकता। उनका हुक्म सर आंखों पर रखा जाता था। इसलिए जब अब्बा का इंतकाल हुआ तो बड़े अब्बा ने सबको हॉल में बुलाया था। हॉल में बुलाकर कहा था कि आज के बाद अनाया और उसकी माँ का कोई हक तलफी नहीं होगी। ये मेरे बेटे की इज्जत और अमानत है। जब तक मैं जिंदा हूँ मैं ये फर्ज निभाऊंगा। फिर उन्होंने अपनी आधी जायदाद भी मेरे नाम कर दी थी। अम्मा जवान थी, मगर दादा अब्बा ने उनको दूसरी शादी की इजाजत नहीं थी। घर में सभी मुझे बड़े अब्बा की लाडली कहते थे। अगर किसी ने कोई बात मनवानी होती तो सब मुझसे कहते थे, मगर मैं भी बड़े अब्बा के गुस्से से बहुत डरती थी। लेकिन बड़े अब्बा मेरी बात मान जाया करते थे। बड़े अब्बा बहुत ही नमाजी और परहेजगार थे, इसलिए हमारे घर का माहौल भी काफी अच्छा था। लड़कियों को घर से बाहर जाने की इजाजत नहीं थी। किसी को मोबाइल रखने की भी सख्ती से ममानियत थी। मेरी छोटी फूफो जारा को अपने अब्बा के ये असूल बिल्कुल पसंद नहीं आते थे। कभी कभी वो बड़े अब्बा के पास मुझे भेज देती और कहती कि कहो कि बाजार से जरूरी सामान लाना है, क्योंकि बड़े अब्बा तुम्हारी हर बात मान जाते हैं। और जब मैं डरती डरती जाकर बड़े अब्बा से बात करती तो वो मेरे साथ पार्लर चली जाती। चची भी उनके काफी राज छुपा लिया करती थी। मेरी चची बहुत अच्छी थी। आज छोटी फूफो जारा को देखने के लिए कुछ लोग आने वाले थे। मैंने और सिला ने मिलकर सारे घर की सफाई की थी, जबकि फुफ्फो बैठी खाली गुस्सा करने में मशगूल थी। उसे हम पर बहुत गुस्सा आ रहा था। वो रो भी रही थी और गुस्से से बातें भी कर रही थी। अम्मा तो चली गई मुझे छोड़कर। इस तुरम खान के पास अब इस जैसा कोई बड़ी मूंछों वाला तुरम खान मुझे बयाने के लिए आ जाएगा। वो गुस्से में ऐसी बातें कर रही थी। मैंने नहीं करनी किसी जाहिल पेंडू से शादी। मुझे शहर जाना है। मुझे गांव का माहौल पसंद नहीं है। मुझे शहर में शादी करनी है। चची आई और चची ने आकर प्यार से समझाने लगी कि वो तुम्हारा बाप है, वो तुम्हारे अब्बा हैं, तुम्हारे लिए अच्छा फैसला करेंगे। माँ बाप कभी भी औलाद के लिए बुरा नहीं सोचते। मगर ऐसी बातें फुप्पो को कहाँ समझ में आने वाली थी। राहिम भी मुस्कुराता हुआ फुप्पो को देखता वहां से गुजर गया तो फुप्पो गुस्से से बोली, हंस लो हंस लो। तुम भी अपने बाप और अपने दादा के साथ मिले हुए हो। तुम लोगों को क्या लगता है मैं किसी जाहिल के साथ चली जाऊंगी? ऐसा कभी नहीं होगा। रिश्ते के आने वाले के लिए आने वाली औरतें बहुत ही अजीब सी लग रही थी, जिन्हें देखकर हमने पुप्पो की तरफ देखकर दुपट्टे में मुंह छुपाकर मुस्कुराए तो पुप्पो को तो जैसे आग ही लग गई थी। उनका बस नहीं चल रहा था कि वो हमें मार ही डाले। आने वाले मेहमानों को हम बहुत पसंद आए थे और हमारे घर का माहौल भी उन्हें बहुत पसंद आया, और इसी वजह से खुद अपनी तरफ से वो लोग हाँ करके चले गए थे। बड़े अब्बा ने एक दिन का वक्त लिया था और ये सब जानते थे कि वक्त तो बस ऐसे ही लिया है। अब्बा की तरफ से हाँ ही थी। उन्होंने बहुत सोच समझ कर उन्हें बुलाया था। हमारे यहाँ मंगनी का रिवाज नहीं था, बस बात पक्की हो गई थी। जिस दिन फूफो की बात पक्की हुई उसी दिन चचा ने बड़े अब्बा से मुझे राहिम की दुल्हन
بنانے کو کہا تو بڑے ابا بولے کہ مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، ہاں تم اس کی ماں سے بات کر لو، اس سے اجازت لے دو، اماں نے بھلا کیسے انکار کرنا تھا۔ اس لیے پھر میری بھی بات رحیم کے ساتھ پکی ہو گئی تھی۔ ابھی ایک ہی ہفتہ گزرا تھا کہ ایک دن بڑے ابا نے اعلان کر دیا کہ زارا کی شادی اس مہینے کے آخر میں کر دی جائے گی۔ سب لوگ شادی کی تیاری شروع کر دو۔ یہ بات سن کر پھپھو نے چچی کے کمرے میں جا کر کافی ہنگامہ کیا تھا، مگر ان میں بڑے ابا سے بات کرنے کی جرت نہیں تھی۔ اسی دن میں نے دیکھا تھا کہ شام کے وقت وہ روتی ہوئی بڑے ابا کے کمرے سے نکلی تھی۔ شاید وہ شادی رکوانے کی بات کرنے گئی تھی، مگر بڑے ابا نے انکار کر دیا تھا۔ اگلے دن رات کے تقریباً 11 بجے کا ٹائم تھا جب کمرے میں پانی ختم ہو گیا اور میں اوپر والے پورشن سے نیچے پانی لینے کے لیے آئی تو میں نے دیکھا پھپھو بڑے ابا کے موبائل سے کسی سے بات کر رہی تھی۔ میری نظر پڑی تو ایک دم سے گھبرا گئی اور پھر گھبرا کر بولی کہ وہ اپنے کسی دوست کو فون شادی پر بلا رہی تھی۔ میں حیران تھی کہ رات کے اس وقت وہ کس کو دعوت دے رہی تھی۔ اگلے دن مجھے بڑے ابا نے کہا کہ جا کر کمرے سے زارا کو بلا کر لاؤ تاکہ وہ جہیز کی لسٹ بنائیں کہ پھپھو کو جہیز میں کیا کچھ چاہیے۔ جب میں بلانے کے لیے گئی تو پھپھو واش روم میں تھی۔ میں بیڈ پر بیٹھ گئی، مجھے ایسے لگا جیسے موبائل کی وائبریشن ہو رہی ہے اور کال آ رہی ہے۔ میں نے ادھر ادھر دیکھا مگر مجھے موبائل نظر نہیں آیا۔ جب میں نے اس بات کا ذکر پھپھو سے کیا تو وہ کہنے لگی ارے یہاں موبائل کہاں سے آئے گا، تمہارے تو ایسے ہی کان بجتے ہیں۔ پھر میں نے بھی سوچا کہ شاید مجھے کوئی غلط فہمی ہوئی ہو۔ اگلے دن شام کے وقت چچی نے مجھ سے کہا کہ کپڑے چھت پر پھیلا دو۔ میں کپڑے لے کر چھت پر گئی تو میں نے دیکھا کہ پھپھو ہاتھ میں موبائل لیے کسی سے بات کر رہی تھی۔ جب انہوں نے دیکھا کہ میں نے دیکھ لیا ہے تو پھر وہ بنا ڈرے ہی بات کرتی رہی۔ میں ڈر گئی تھی کہ یہ کن کاموں میں لگ گئی ہیں۔ انہوں نے مجھے انگلی کے اشارے سے پاس بلایا تھا اور کہنے لگی ایک منٹ یہ موبائل پکڑ کر رکھو، میں نیچے سے کارڈ لے کر آتی ہوں، کال مت کاٹنا۔ میں ڈر رہی تھی مگر وہ مجھے زبردستی موبائل پکڑا کر نیچے چلی گئی تھی۔ ایک منٹ کے بعد موبائل میں سے آواز آنے لگی۔ میں نے ڈرتے ڈرتے کان کو لگایا تو کوئی لڑکا تھا جو کہہ رہا تھا انایا کہاں گم ہو گئی آپ؟ ہیلو انایا۔ میں خوف کے مارے تھر تھر کانپنے لگی کہ پھپھو نے اسے میرا نام بتا رکھا تھا۔ وہ انایا بن کر اس سے بات کرتی تھی۔ میں اس خوف میں اتنا ڈر گئی کہ مجھے اندازہ ہی نہیں ہوا کہ میرے پیچھے کب بڑے ابا آ کر کھڑے ہو گئے تھے اور انہوں نے ہاتھ بڑھا کر مجھ سے موبائل پکڑ لیا تھا۔ میں نے پلٹ کر دیکھا، بس تو پھر گھر میں قیامت آ گئی اور سب کو بڑے ہال میں بلا لیا گیا۔ بڑے ابا کی آواز پورے ہال میں گونج رہی تھی۔ میری ماں بھی سر جھکائے آنسو بہا رہی تھی۔ میرے سامنے نظر پڑی تو پھپھو دور کھڑی چپ ہو کر میرے سامنے ہاتھ جوڑ رہی تھی کہ میرا نام نہ لینا۔ پھپھو بھی ڈری ہوئی تھی۔ پھر میں بے بس ہو کر خاموش ہو کر کھڑی ہو گئی۔ بڑے ابا نے اماں کو بلا کر کہا تھا کہ ایک بیٹی کی بھی تربیت تم سے اچھی نہ ہو سکی۔ مجھے تم سے ایسی امید نہیں تھی۔ آج میری وجہ سے میری ماں کی بھی اتنی تذلیل ہو رہی تھی۔ چچا کہنے لگے میں تو سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ انایا تم ایسے بھی کر سکتی ہو۔ چچی کی آہستہ سے آواز آئی تھی کہ انایا ایسے نہیں کر سکتی، مگر بڑے ابا کے سامنے بات کرنے کی ان کی بھی ہمت نہیں تھی۔ پھر سب لوگ اپنے اپنے کمرے میں جانے لگے تو میں بھی روتی ہوئی اپنے کمرے میں آ گئی تھی۔ کمرے میں آ کر ماں نے زور کا تھپڑ میرے منہ پر مار کر کہا تھا کہ جب تمہارا موبائل نہیں تھا تو تم نے زارا کا نام کیوں نہیں لیا؟ کیوں اپنے مرے ہوئے باپ کی عزت کو بھی تم نے خراب کیا اور تم جانتی تھی کہ تمہاری ماں ایک بیوہ عورت ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد زارا پھپھو بھی آئی تھی اور مجھ سے معافی مانگتی رہی۔ میں تو جیسے پتھر کی ہو گئی تھی۔ اب گھر میں کوئی بھی مجھ سے سیدھے منہ بات نہیں کرتا تھا سوائے چچی کے۔ راہم بھی مجھ سے نفرت بھری نظر سے دیکھتا تھا۔ اسی طرح شادی کے دن نزدیک آ گئے اور مہندی کی رات کو پھپھو گھر چھوڑ کر چلی گئی تھی۔ سب کو پتا چل گیا تھا کہ آخر قصوروار کون تھا۔ آج سب بڑے ابا کے کمرے میں پھر سے جمع تھے اور مجھے بھی بلایا گیا تھا۔ بڑے ابا نے میرے سر پر ہاتھ رکھا اور مجھ سے کہنے لگے کہ مجھے معاف کر دینا، تمہیں اسی وقت بتانا چاہیے تھا۔ اگر تم اس وقت بتا دیتی تو آج یہ حالات نہ ہوتے۔ میں تمہاری ماں کو تربیت کا تانا دیتا رہا جبکہ میں اپنی بیٹی کی تربیت ہی اچھے سے نہ کر سکا۔ پھر جھکے ہوئے سر کے ساتھ بولے آج کے بعد اس کا اس گھر میں نام نہیں لیا جائے گا، نہ اس کے پیچھے کوئی جائے گا۔ سمجھ لو کہ مر گئی وہ ہمارے لیے۔ جس جگہ پھپھو کو رخصت ہو کر جانا تھا وہاں پہ سلا کو رخصت کیا گیا
اور میری شادی بھی راحم سے ہو گئی۔ سننے میں آیا ہے کہ پھپھو نے شہر میں کسی امیر لڑکے سے شادی کر لی تھی اور انہوں نے ایک دو بار بڑے ابا سے رابطہ کرنے کی کوشش کی تھی، معافی مانگنا چاہی تھی، مگر بڑے ابا نے منع کر دیا ہے اور صلہ اپنے گھر میں بہت خوش ہے۔ اس کا شوہر اس کی بہت قدر کرتا ہے۔ خوف یا شرمندگی کے باعث گھر چھوڑ کر بھاگنا کسی مسئلے کا حل نہیں ہوتا، بلکہ یہ رشتے اور اعتبار دونوں کو پائیدار نقصان پہنچاتا ہے۔ اس طرح کا جلد بازی میں لیا گیا قدم نہ صرف آپ کے لیے بلکہ آپ کے پیچھے رہ جانے والے پیاروں کے لیے بھی رسوائی اور پچھتاوے کا سبب بنتا ہے۔